السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم اس وقت مسلم چوک پر ہیں. یہ ہے رمضان کی رونقیں. لوگ عید کی خریدی کے لیے مسلم چوک کو آئے ہوئے ہیں. یہ دیکھیے نظارہ مسلم چوک کا ہے, جو دور دور سے لوگ کپڑوں کی خریدی کے لیے دکانوں کو آئے ہیں. یہ دیکھیے مسلم چوک کا نظارہ, جو لوگ کپڑوں کی خریدی کے لیے عید کی خریدی کے لیے آ رہے ہیں. مسجد صالحین زینت کلیکشن, پلہ کلیکشن, اور یہ ہے پریڈیس کلیکشن. اسی طریقے سے تقریباً شاپ ہے یہاں پر کپڑوں کے مشہور ایریا مسلم چوک پہ. لوگ جوک در جوک آ رہے ہیں. یہ دیکھیے مسلم چوک کا نظارہ.